إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ الاحزاب کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہوا کہ جو لوگ مومن مردوں اور مومن عورتوں کو ناحق تکلیف دیتے ہیں، ناحق ستاتے ہیں، ایسے لوگوں نے بڑے بہتان اور کھلے گناہ کا بوجھ اپنے سر اٹھا لیا ہے. اس آیت میں بتایا گیا کہ اہل ایمان کو ستانا، اہل ایمان کو کسی بھی طرح کی تکلیف دینا اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک بہت بڑا گناہ ہے، کبیرہ گناہ ہے. چاہے وہ کسی مسلمان مرد کا معاملہ ہو، چاہے وہ کسی مسلمان عورت کا معاملہ ہو. تو اس آیت میں یہ تعلیم دی جا رہی ہے کہ ہم میں سے ہر شخص کو یہ جائزہ لینا چاہیے کہ زندگی میں میری ذات سے کسی دوسرے کو تکلیف نہ پہنچ جائے، میری زبان سے، میرے سلوک سے، میرے رویے سے، میرے معاملات سے، میرے لین دین سے، میری ذات سے زندگی میں کبھی کسی دوسرے کو تکلیف نہ پہنچے. یہ تکلیف اگر غیر مسلم کو پہنچتی ہے تو بھی غلط ہے، کرسچن کو پہنچتی ہے تو بھی غلط ہے، ہندو کو پہنچتی ہے تو بھی غلط ہے، لیکن اگر یہ تکلیف کسی مسلمان کو پہنچے، کسی مومن کو پہنچے تو بہت بڑی غلطی ہے اور بہت زیادہ غلط بات ہے. اللہ نے کہا کہ جو مومن مردوں اور مومن عورتوں کو ناحق ستاتے ہیں، ناحق تکلیف دیتے ہیں، ان کے سروں پہ بہت بڑا بوجھ ہے، بڑے بہتان کو انہوں نے اپنے سر اٹھا لیا ہے اور کھلے گناہ کا بوجھ انہوں نے اپنے سر اٹھا رکھا ہے. حضرات، دوسروں کو ستانا، دوسروں کو تکلیف دینا، دوسروں کو ستا کر خوش ہونا، دوسروں کو دکھ دے کر خوش ہونا، دوسروں کو رنج دے کر خوش ہونا، دوسروں کو ستا کر فخر کرنا، یہ علامت النفاق ہے. منافق ہے وہ شخص، منافقانہ صفات کا حامل ہے وہ شخص جو دوسروں کو تکلیف دیتا ہے اور دوسروں کو ستاتا ہے، اور ایسے کردار پہ اسے فخر بھی ہوتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ مسجد نبوی کے ممبر پہ کھڑے ہو گئے. کھڑے ہو کر آپ نے فرمایا، یا معشر من آمن بلسانه ولم یؤمن بقلبه لا تؤذوا المسلمین. اے وہ لوگو جن کی زبانیں صرف اسلام لائی ہیں، جن کے دل ابھی اسلام نہیں لائے ہیں، یعنی منافق جو صرف زبان سے کہتے تھے کہ ہم مسلمان ہیں، دل میں کفر کو چھپائے ہوئے تھے. تو یہ منافقین مدینے میں ستایا کرتے تھے مسلمانوں کو، تکلیفیں دیا کرتے تھے، تبصرے کیا کرتے تھے، تان و تنز و تشنی کے تیر چلایا کرتے تھے. تو پیارے نبی ممبر پہ کھڑے ہو کے آپ نے اس طبقے سے مخاطب ہو کے فرمایا، یا معشر من آمن بلسانه ولم یؤمن بقلبه لا تؤذوا المسلمین. اے وہ لوگوں جو صرف زبان، جن کی زبان صرف مسلمان ہے، جن کے دل میں ابھی ایمان داخل نہیں ہوا ہے، لا تؤذوا المسلمین، مسلمانوں کو تکلیف نہ دو، مسلمانوں کو ستاؤ مت.
پتا چلا نفاق کی علامت ہے یہ، نفاق کا کردار ہے یہ. اسی لیے ایک مسلمان کی پہچان ہی یہی بتائی ہے، اچھا مسلمان سچا مسلمان کون ہے. اگر حدیث رسول سے آپ پوچھتے ہیں ایک اچھے مسلمان کا انٹروڈکشن ہمیں دیجئے، اچھے مسلمان کا تعارف ہم سے کروائیے، تو حدیث رسول آپ کو یہ جواب دیتی ہے، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. اچھا مسلمان سچا مسلمان آئیڈیل مسلم مثالی مسلمان جسے مسلمان کہا جا سکے اور جس کی طرف مسلمان کہہ کر اشارہ کیا جا سکے، اس کی پہلی پہچان یہ ہے کہ اس کی زبان سے بھی اور اس کے ہاتھ سے بھی کبھی دوسروں کو تکلیف نہیں پہنچتی. وہ نہ اپنی زبان سے کسی کو تکلیف دیتا ہے، نہ وہ اپنے ہاتھ سے کسی کو تکلیف دیتا ہے. یہ مسلمان کی بنیادی پہچان ہے، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده. حضرات تکلیف کیسے پہنچتی ہے، تکلیف کیسے ہم دیتے ہیں دوسروں کو؟ جان ہے، مال ہے، عزت و آبرو ہے. کسی کی جان پہ ناحق حملہ کرنا، کسی کو ناحق مارنا، کسی کو ناحق زخمی کرنا، کسی کا ناحق مرڈر کرنا، کسی کو کسی کے مال پہ حملہ کرنا، کسی کا مال دبا لے کے بیٹھ جانا، کہ دوسروں کی جائیداد وغیرہ پہ جو ہے مقدمے دائر کر کے ہڑپنے کی کوشش کرنا، حقدار کو اس کا حق دینا نہیں. کام تو لے لیا ہے مزدوری نہیں دے رہے ہو، کام تو لے لیا ہے مزدوری نہیں دے رہے ہو، بہنوں کا حق مار رہے ہو، بھائیوں کا حق مار رہے ہو. کسی بھی شکل میں، کسی بھی صورت میں، اگر کسی کا مال ایک پائی بھی اگر ہمارے پاس رہ گئی اور سامنے والے کو تکلیف ہو رہی ہے، ہم اس زمرے میں آ گئے، منافقین کے زمرے میں آ گئے. اور اسی طرح سے عزت و آبرو، کسی کی ناحق تذلیل کرنا، کسی کی ناحق توہین کرنا، کسی پہ ناحق الزامات لگانا، کسی کی عیب جوئی کرنا، کسی کی غیبت کرنا، کسی کی تحقیر کرنا، اور کسی کی ذات کو اپنے تبصروں اور تنقیدوں کا موضوع بنانا، یہ سب چیزیں ایسی ہیں جس سے ہم دوسروں کی تکلیف کا باعث بنتے ہیں. پیارے نبی نے فرمایا، کل المسلم علی المسلم حرام دمه وماله وعرضه. ہر مسلمان پر دوسرے مسلمان کی جان حرام ہے، ہر مسلمان پر دوسرے مسلمان کا مال حرام ہے، ہر مسلمان پر دوسرے مسلمان کی عزت و آبرو حرام ہے، ہر مسلمان کا مال محترم ہے، ہر مسلمان کی عزت و آبرو محترم ہے، ہر مسلمان کی جان محترم ہے، اور ہر مسلمان پر فرض ہے کہ وہ جان مال اور عزت و آبرو کی حرمت کا لحاظ رکھے زندگی میں ہر قدم، ورنہ کیا ہوگا. قرآن مجید کی دو صورتیں ایسی ہیں جو لفظ ویل سے شروع ہوتی ہیں، دو صورتیں قرآن میں ایسی ہیں جو لفظ ویل سے شروع ہوتی ہیں. ویل کیا چیزیں جانتے ہیں؟ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، الویل واد فی جہنم، الویل واد فی جہنم. ویل جو ہے جہنم کی ایک ایسی وادی کا نام ہے جس میں جہنم کی آگ میں جلنے والے جہنمیوں کا پیپ بہ کے آتا ہے، جس میں جہنم کی آگ میں جلنے والے جہنمیوں کا خون رس کے آتا ہے، جس میں جہنمیوں کی غلاظت رس کے آتی ہے، اور وہ بالکل جہنم کے نچلے حصے میں ہے. یہ ویل ہے، جہنم کی وادی. آپ کو معلوم ہے قرآن کی دو سورتیں اس لفظ ویل سے شروع ہوتی ہیں، اور یہ کس کے حق میں ہے؟ ویل للمطففین، ویل للمطففین، ویل لکل ہمزۃ لمزۃ، ویل للمطففین. یہ ویل پہلے ان لوگوں کے لیے جو ناپ تول میں کمی کرتے ہیں، ناپ تول میں کمی کرتے ہیں، ڈنڈی مارتے ہیں، 900 گرام دے رہا ہوں میں اور یہ کہہ کے دے رہا ہوں کہ یہ کلو ہے، 9.5 کلو دے رہا ہوں میں اور یہ کہہ کے دے رہا ہوں کہ 10 کلو ہے، ناپ تول میں کمی کرتا ہوں. ایسے لوگوں کے لیے کہا گیا ویل للمطففین. تو یہ جو دوسروں کے مال پہ ناحق حملہ کرتے ہوں، اور دوسرا ویل، ویل کی دوسری وعید ان لوگوں کے لیے جو دوسروں کی عزت و آبرو پہ ناحق حملہ کرتے ہوں. ویل لکل ہمزۃ لمزۃ، ویل ہے ہر اس شخص کے لیے جو دوسروں کے عیبوں کے ٹٹولنے میں لگا رہتا ہے، جو دوسروں کی غیبت میں لگا رہتا ہے. پتہ چلا یہ جو قرآن کی دو صورتیں لفظ ویل سے شروع ہوتی ہیں، یہ ان لوگوں کے لیے ہیں جو نہ دوسروں کی مال کی حرمتوں کا لحاظ کرتے ہیں، لوٹتے ہیں لوگوں کو، ناجائز طریقے سے لوٹتے ہیں اور ناجائز طریقے سے مال کھاتے ہیں اور ناجائز طریقے سے دوسروں کی عزت و آبرو پہ حملہ کرتے ہیں. حضرات
اس سلسلے میں شریعت مطہرہ نے ہمیں کتنا نازک مزاج عطا کیا ہے، زندگی میں کہاں کہاں کتنا سوچ کے چلنا ہے، ہمارے کسی رویے سے، ہمارے کسی عمل سے ہمارے کسی مسلمان بھائی کو تکلیف نہ پہنچ جائے، کتنا حساس مزاج شریعت نے ہمیں عطا کیا ہے. پیارے نبی نے ایک حدیث میں فرمایا، اذا کنتم ثلاثا فلا يتناجى اثنان دون الاخر من اجل الا يحزنه. تین ساتھی سفر میں جا رہے ہیں یا کسی مقام پہ صرف تین ساتھی ہیں، کہا جب تین ہو تو تیسرے کو چھوڑ کر دو ساتھی کانا پھوسی نہ کریں، سرگوشی نہ کریں، ہم ایک دوسرے کے کان میں بات کر رہے ہیں اور بیچارہ تیسرا دور بیٹھا ہوا ہے. کہا کہ تم اچھی بات ہی ہو سکتا ہے کر رہے ہو، لیکن تمہارا یہ رویہ جہاں صرف تم تین ہو، تیسرے کو چھوڑ کر جب تم دونوں کانا پھوسی کرتے ہو، سرگوشی کرتے ہو، تمہارا یہ رویہ تمہارے تیسرے بھائی کو تکلیف دے گا. کہا اجازت نہیں ہے تمہیں ایسی سرگوشی کرنے کی. اللہ اکبر. پیارے نبی نے فرمایا اتقوا اللعینین. قالوا وما اللعینان یا رسول اللہ؟ قال الذی یتخلى فی طریق الناس او فی ظلہم. کہا کہ لوگو، لعنت کا سبب بننے والے دو مقامات سے بچو، لعنت کا سبب بننے والی دو جگہوں سے بچو. صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے نبی لعنت کا سبب بننے والے دو مقامات کیا ہیں، لعنت کا سبب بننے والی دو جگہیں کیا ہیں؟ آپ نے فرمایا الذی یتخلى فی طریق الناس او فی ظلہم. کہا کہ جو لوگوں کے راستے میں پیشاب پاخانہ کر دیتا ہو، لوگوں کے بیٹھنے کی جگہ میں، سائے میں، درخت کا سایہ ہے، دیوار کا سایہ ہے جہاں لوگ بیٹھتے ہیں یا لوگ جہاں سے گزرتے ہیں، وہاں جو بولو براز کر دیتا ہو، پیشاب پاخانہ کر دیتا ہو، گزرنے والوں کو اگر اس کی بدبو سے تکلیف ہوگی اور ان کی زبان سے اگر بدعا نکل گئی، لعنت نکل گئی، وہ لعنت تمہیں لگ جائے گی. کہا ڈرو. پتہ چلا لوگوں کی تکلیف میں اگر ہم باعث بنیں گے، لوگوں کو ہماری جانب سے اذیت پہنچے گی اور ان کی زبان سے بد دعائیں نکلیں گی، لعنتیں نکلیں گی، ہمیں ڈرنا چاہیے، یہ بد دعائیں لگ سکتی ہیں، یہ لعنتیں لگ سکتی ہیں. پیارے نبی نے فرمایا تکلیف دیکھیں یہ کس حد تک ہمیں سوچنا ہے. مسجد آتے ہو، کہا مسجد آتے ہوئے ہر طرح سے پاک صاف ہو کے آنا ہے، تمہارا لباس بھی پاک رہے، تمہارا بدن بھی پاک رہے، اور تمہارے اندر سے اگر مہک آئے تو خوشبو کی مہک آئے، بدبو نہیں آنی چاہیے، بھلے سے کسی حلال اور جائز چیز ہی کی بدبو کیوں نہ ہو. آپ نے فرمایا من اکل البصل والثوم فلا یقربن مسجدنا. جس نے کچی پیاز کھا لی ہو، جس نے کچا لہسن کھا لیا ہو اور اس کی بو اس کے منہ میں ہو، کچی پیاز اور کچے لہسن کی بو کو لے کر مسجد میں آنے کی تمہیں اجازت نہیں. فَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ تَتَأَذَّى مِمَّا يَتَأَذَّى مِنْهُ بَنُو آدَمَ. اس لیے کہ تمہارے منہ کی یہ بدبو، کچے پیاز کی بدبو، کچے لہسن کی بدبو، انسانوں کو بھی تکلیف دے گی، مسلیوں کو بھی تکلیف دے گی، اور مسلیوں اور انسانوں سے آگے بڑھ کر اللہ کے اس گھر میں اللہ کے جو فرشتے اور ملائکہ موجود ہیں انہیں بھی تکلیف دے گی. اللہ اکبر. حلال چیز ہے، جائز چیز ہے، اگر پیاز اور لہسن کی بدبو مسجد میں ناقابل برداشت ہے، میرے محترم بھائیوں سوچ لو، بیڑی سگریٹ کی بدبو، گٹکے کی بدبو، یہ سب چیزیں اللہ کے گھروں میں کہاں تک جائز رہیں گی؟ جو افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، جس کا لحاظ کیے بغیر ہم میں سے بہت سارے بھائی اللہ کے گھروں کو اسی حالت میں چلے آتے ہیں. کتنا لحاظ رکھنا ہے، ہمارے کسی رویے سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، حتیٰ کہ عبادات میں بھی ہماری کسی عبادت سے تکلیف نہ پہنچے دوسرے. کتنا لحاظ ہے. ابو داؤد کی روایت ہے، دیکھیے، ایک مرتبہ پیارے نبی اعتکاف میں تھے، آپ نے اعتکاف کا پردہ ہٹایا، دیکھا لوگ زور زور سے قرآن پڑھ رہے ہیں، صحابہ بلند آواز سے قرآن پڑھ رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلند آواز سے مسجد میں قرآن پڑھنے والوں کو تاکید کرتے ہوئے فرمایا الا ان کلکم مناجن ربہ فلا يؤذين بعضكم بعضا ولا يرفع بعضكم على بعض في القراء. آپ نے فرمایا لوگوں دیکھو، یہاں بہت سارے ہیں، تم میں سے ہر شخص اللہ کی عبادت کر رہا ہے، اللہ سے مناجات کر رہا ہے، اللہ سے سرگوشی کر رہا ہے، ہر کوئی اپنی اپنی عبادت میں مشغول ہے، ایسے میں بلند آواز سے قرآن مت پڑھو،
بلند آواز سے قرآن مت پڑھو، تمہاری اس بلند آواز سے تمہارے عبادت کرنے والے دوسرے ساتھیوں کو تکلیف ہو رہی ہے۔ فلا یؤذین بعضکم بعضا، تم میں سے کوئی تم میں سے بعض بعض کو تکلیف نہ دے بلند آواز سے قرآن پڑھ کے۔ ولا یرفع بعضکم علی بعض فی القراء، اور قرآن پڑھتے ہوئے بلند آواز سے نہ پڑھے۔ ہاں کوئی نہیں ہے مسجد میں، اجازت ہے پڑھو، یا مسجد والے کچھ چاہتے ہیں، لوگ چاہتے ہیں آپ کی تلاوت سننا، بلند آواز سے پڑھو، عبادت ہو رہی ہے، آپ بھی عبادت کر رہے ہیں، دوسرے بھی عبادت کر رہے ہیں۔ دوسروں کا لحاظ رکھنا آپ کے لیے ضروری ہے، دوسروں کا لحاظ رکھنا میرے لیے ضروری ہے۔ سوچو کہ اسلام نے کیسا حساس مزاج ہمیں اس حوالے سے عطا کیا ہے۔ حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کی نفی فرمائی ہے اس شخص سے جو دوسروں کو کی تکلیف کا باعث بنتا ہو، جو دوسروں کو ستاتا ہو، جو دوسروں کو تکلیف دیتا ہو۔ پیارے نبی نے ایسے شخص کے مومن ہونے سے انکار کر ڈالا، کہا مومن مت کہو ایسے شخص کو جو دوسروں کو تکلیف دیتا ہو۔ اور اللہ کے نبی نے صلوات اللہ وسلم علیہ اس مفہوم کو تاکید کے ساتھ بیان کرتے ہوئے ایک تو قسم کھائی اور دوسرے تکرار کے ساتھ فرمایا، واللہ لا یؤمن، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے۔ قسم کھانے والی ذات پیارے نبی کی لسان نبوت قسم کھا رہی ہے، اور قسم بھی اتنی بڑی بات کی، وہ مومن ہو نہیں سکتا۔ تین بار صحابہ نے کہا، قالوا من یا رسول اللہ، کہا کہ یہ بد نصیب کون ہے اللہ کے نبی؟ آپ نے فرمایا، الذی لا یأمن جارہ بوائقہ، وہ جو اپنے پڑوس کو ستاتا ہو، وہ جو اپنے پڑوس کو تکلیف دیتا ہو، وہ جس کی اذیتوں سے اور تکلیفوں سے اس کا پڑوسی محفوظ نہیں۔ کہا، قسم کھا کے کہا، تین بار کہا، یہ مومن نہیں ہو سکتا۔ حضرات، اگر زندگی میں دوسروں کو تکلیف دینے والا کردار میں رکھوں گا، دوسروں کو تکلیف دینے والا کردار آپ رکھو گے، یاد رکھو ہمارا عقیدہ اور ہماری عبادتیں بھی وقتی طور پہ جہنم جانے سے ہمیں بچا نہیں سکتی۔ ہمارا عقیدہ بچا نہیں سکتا، ہماری عبادتیں بچا نہیں سکتی، ہماری نمازیں بچا نہیں سکتی، ہمارے روزے بچا نہیں سکتے وقتی طور پر جہنم میں جانے سے۔ جب پیارے نبی کے سامنے ایک خاتون کا تذکرہ ہوا، ایک عورت کا تذکرہ ہوا، کون ہے یہ خاتون؟ کہا گیا، اللہ کے نبی، بڑی نمازی ہے یہ، اس کی نمازوں کے بڑے چرچے ہیں، اور نماز ہی نہیں، بڑی روزے دار ہے، اس کے روزوں کے بڑے چرچے ہیں۔ لیکنہا تؤذی بلسانہا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ زبان صحیح نہیں ہے، عبادتیں تو زندگی میں ہیں، زبان صحیح نہیں ہے، اور اس کی زبان سے دوسروں کو تکلیف پہنچتی رہتی ہے۔ آپ نے فرمایا، لا خیر فیہا، آپ نے فرمایا، مومن ہے، مسلمان ہے، نمازی ہے، روزے دار ہے، اگر زبان سے تکلیف دینا اس کا معمول ہے، ایسی خاتون کی زندگی میں کوئی خیر نہیں۔ ہی فی النار، آپ نے فرمایا کہ یہ جہنمی ہے، جہنم میں جانے والی ہے۔ اس لیے یاد رکھنا، ڈرنا چاہیے ان لوگوں کو، ڈرنا، ایک ہوتا ہے کہ کبھی انجانے میں تکلیف ہو گئی، بھولے سے تکلیف ہو گئی اور پھر فوراً احساس ہو گیا، ایک ہوتا ہے کہ زندگی بھر اسی کردار کو لے کے چلیں، پورے معاشرے میں پہچان بن جائے، ارے یہ وہ شخص ہے جس کی زبان چلے تو قینچی کی طرح چلتی ہے، ارے یہ وہ شخص ہے جس کے معاملات ایسے ہیں کہ اس سے لین دین کر کے آج تک کوئی خوش نہیں ہے، ارے اس شخص سے دور رہو، اس شخص کے منہ لگو گے تو یہ مرڈر کر دے گا، حملہ کروا دے گا۔ ایسے لوگ جو زندگی میں دوسروں کی تکلیف کا باعث بنتے ہیں، ڈرنا چاہیے، کل روز حشر مفلسین کی صفوں میں اٹھائے جائیں گے۔ کون مفلس؟ جن مفلسوں کے بارے میں پیارے نبی نے یہ فرمایا کہ اگر ان کے پاس نیکیاں رہیں گی بھی، ان کی نیکیاں لے کر مظلوموں کو دے دی جائیں گی، اور اگر پھر بھی حقوق ختم نہیں ہوئے، ان مظلوموں کے گناہ اٹھا کر اس شخص کے سر پہ ڈال دیے جائیں گے۔ کتنا بڑا خسارہ ہے اور کتنا بڑا گھاٹا ہے ایسے شخص کا، زندگی بھر کی عبادتیں ضائع ہو، عبادت میں کروں، ثواب کل حشر کے میدان میں کسی اور کو ملے، نمازیں میں نے پڑھی ہیں، وہ نمازیں حشر کے میدان میں کسی اور کی ہو گئیں، روزے میں نے رکھے، وہ روزے حشر کے میدان میں کسی اور کے ہو گئے، صدقہ میں نے کیا، وہ صدقہ حشر کے میدان میں کسی
کسی اور کا ہو گیا، میں نے حج کیا وہ حج حشر کے میدان میں کسی اور کا ہو گیا، کیوں ہوا؟ میری خیانت کی وجہ سے، میرے دھوکے کی وجہ سے، میرے ظلم کی وجہ سے، میری ایزا رسانی کی وجہ سے، میری بد زبانی کی وجہ سے، میری بد دماغی کی وجہ سے، اور میری جانب سے مسلمانوں کو جو اذیتیں پہنچا کر دی تھیں اور ان اذیتوں کی وجہ سے. حضرات، آج غور کرنے کی بات ہے، شریعت نے ہمیں ایسی حساس تعلیمات دی ہیں، اور آج کون کس کے شر سے محفوظ ہے، کون کس کے شر سے محفوظ ہے؟ اللہ اکبر. ہم غیروں کی کیا بات کریں، اجنبیوں کی کیا بات کریں، ہمارے گھروں کے ماحول کا جائزہ لے لو. کتنے شوہر ہیں، بیویاں ان کی محفوظ نہیں، اپنی بیویوں کو خوش نہیں رکھ سکتے ہو. ہر دن تانے دینا، تبصرے کرنا، گالی گلوچ کرنا، ستانا. ہماری زندگی میں ہم سب سے زیادہ ہم سے کوئی پریشان ہے تو ہماری بیوی ہے. ہماری بدمزاجی سے، ہماری بدمزاجی سے، ہماری درست مزاجی سے، ہمارے غلط رویے سے، ہماری شدت سے، ہماری سختی سے، ہماری بدگمانی سے، سب سے زیادہ اگر تکلیف پہنچ رہے تو ہماری بیویوں کو پہنچ رہی ہے. میں کیسا مسلمان ہوں جو زندگی میں اپنی بیوی کو خوش نہیں رکھ سک رہا ہوں؟ اور کبھی معاملہ الٹا بھی ہے بہت سارے گھروں میں، بیچارہ شوہر مظلوم ہے، بیوی ظالم ہے، ہمیشہ تانے دیتی ہے، ہمیشہ تنقیدیں کرتی ہے، ہمیشہ ناشکری کرتی ہے. کچھ گھروں میں یہ کردار ہے اور کچھ گھروں میں یہ کردار ہے. اور کچھ تو ایسے ہیں ہمارے معاشرے میں، ان سے معاملہ کر کے ان سے ہمیں تکلیف نہ پہنچے ناممکن ہے. جب بھی معاملہ کرو، ایزا رسانی کے بغیر کوئی معاملہ نہیں ہوتا. جب بھی لین دین کرو، تکلیف کیے بغیر کوئی ڈیل ان سے مکمل نہیں ہوتی. تکلیف دینا، ستانا ان کی سرشت ہے، ان کی طبیعت ہے، ان کا مزاج ہے. ذرا سوچو، اگر میں 900 گرام کو 1 کلو کہہ کے دیتا ہوں، 9.5 کلو کو 10 کلو بول کے دیتا ہوں، تو ویل للمطففین کی وعید کا میں حقدار بن جاتا ہوں. تو یہ انویسٹمنٹ کمپنیوں والوں کا کیا ہوگا؟ یہ انویسٹمنٹ کمپنی والوں کا کیا ہوگا جنہوں نے ایک نہیں پوری قوم کو لوٹا، پوری قوم کو لوٹا، خود بھی برباد ہوئے اور خاندانوں کو برباد کر ڈالا، گھروں کو برباد کر ڈالا. 2 لاکھ کی بات نہیں، پوری زندگی کا کمایا ہوا سرمایہ خاندانوں کا لے ڈوبے. کیا منہ دکھائیں گے؟ کیا حشر ہوگا ان لوگوں کا؟ کیا انجام ہوگا ان لوگوں کا؟ اگر شریعت بازار میں بیٹھ کر 8-10 گاہکوں کو دھوکا دینے والے، 0.5 کلو 1 کلو ڈنڈی مارنے والے کو ویل للمطففین کی وعید اگر سناتی ہے، تو آج ضرورت ہے احساس کرنے کی ہمارا مزاج کیا ہے، ہماری طبیعت کیا ہے، ہمارا سلوک کیسا ہے، ہمارا رویہ کیسا ہے، ہمارا لین دین کیسا ہے، ہمارے معاملات کیسے ہیں، ہماری زبان کیسی ہے، کتنے محفوظ ہیں، اور کتنے ہمارے حق میں گواہی دیں گے کہ واقعتاً ہم صاحب کردار ہیں. ہماری زبان سے کبھی انہیں تکلیف نہیں پہنچی، ہمارے معاملات سے کبھی انہیں تکلیف نہیں پہنچی، ہمارے لین دین سے کبھی انہیں تکلیف نہیں پہنچی. کتنے ہوں گے جو ہمارے حق میں گواہی دے سکتے ہوں؟ حضرات، دوسروں کو تکلیف دینے کے موضوع پہ جب گفتگو ہو رہی ہے، کچھ پہلو ایسے ہیں تکلیف دینے کے، نئے نئے انداز ہیں، نئی دنیا میں نئے انداز ہیں. ان میں سے چند پہلوؤں کی طرف میں اشارہ کرتا ہوں جہاں سنجیدہ ہونے کی ضرورت ہے اور اس سے بہت تکلیف ہوتی ہے، مجھے بھی، آپ کو بھی، ہر ایک کو بھی. اور ان میں ایک بہت بڑا مظہر، مسجدوں میں رنگ ٹون کے ساتھ اپنے موبائل کو لے کے داخل ہونا، سوئچ آف نہ کرنا، سائلنٹ نہ کرنا. اور ستم بالا ہے، ستم یہ کہ ہم نے جو ہے رنگ ٹون گانے کا رکھا ہوا ہے، میوزک رکھی ہوئی ہے رنگ ٹون میں، آئین نماز چل رہی ہے، امام کی قرات ہو رہی ہے، آئین عبادت کی حالت میں رنگ ٹون بجتا ہے، اللہ کے گھر میں میوزک گانا بجانا، نعوذ باللہ. کتنوں کو، پوری پوری جماعت کو تکلیف ہوتی ہے، پورے نمازیوں کو تکلیف ہوتی ہے. امام کی قرات میں کتنا خلل ہوتا ہے. اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو. ٹھیک ہے، انسان ہے، میں مجھ سے بھی بھول ہو جائے گی، آپ سے بھی بھول ہو جائے گی. رنگ ٹون سادہ تو رکھو کم از کم. ہاں، گانے کا رنگ ٹون، میوزک کا رنگ ٹون، اور اس پر تو کوئی عذر قابل قبول نہیں ہے. تو لہذا کوشش کرو کہ
कि अपने मोबाइल से, मोबाइल के रिंगटोन से, कभी मोबाइल का रिंगटोन कभी अल्लाह के घर में बजने ना पाए, जहां इबादत हो रही है, तिलावत हो रही है, जिक्र हो रहा है, नमाजें हो रही हैं, सजदे हो रहे हैं, वहां ये बजने ना पाए। दूसरा, फोन से बात करते हैं, बात करने का भी सलीका होता है भाई। फोन में जब बात कर रहा हूं मैं, सामने वाले को सुनाना है, इतने जोर से बात कर रहा हूं कि मेरे अतनाफ जितने लोग बैठे हैं सबको खलल हो रहा है, सबको डिस्टर्ब हो रहा है। अरे ये क्या तरीका है? आपको बस नहीं क्या कि सामने वाला सुने, जिससे आप बात कर रहे हैं आपकी आवाज उस तक पहुंचनी पहुंच रही है, और इतने जोर से बात करना, चिल्ला चिल्ला के बात करना। कुरान ऐसी आवाज को, माफ कीजिए, गधे की आवाज से तशबीह देता, इन अनकर अलस्वात लसौतुल हमीर, इन नान का सबसे बुरी आवाज गधे की आवाज है। यानी बिला जरूरत चिल्लाना, बिला जरूरत चीखना, यह कोई अच्छी सिफत नहीं। पस्त आवाज में बात करो, मियाना रवि से बात करो, अपनी आवाज को हमेशा पस्त रखो, इन्ना अनकरल अस्वात लसौतुल हमीर। और इसी तरह से हजरत, दूसरों की तकलीफ का जब दूसरों की तकलीफ का बाइस बनने के जो मजाहिर हैं, उनमें से एक बहुत बड़ा क्या है जानते हैं? ये जो पार्किंग सिस्टम है, पार्किंग के लिए जो जगह तय होती है उसी जगह पार्किंग करना। अब मैं, मेरा मोहल्ला है, मेरा एरिया है, मेरी बात यहाँ चलती है, मुझे कोई आंखें नहीं दिखा सकता है, पब्लिक प्लेस पे ले जाके मैं गाड़ी पार्क करता हूँ, ठीक है, मेरा असर रसूख है, पुलिस भी मुझे कुछ नहीं कह नहीं पाएगी। लेकिन अगर मेरी उस गलत पार्किंग से लोगों को तकलीफ हो रही है, आने जाने वालों को तकलीफ हो रही है, मैं अच्छा मुसलमान नहीं। मैंने ऐसी जगह गाड़ी पार्क की है कि जिसकी वजह से ट्रैफिक जाम हो रही है। प्यारे नबी ने फरमाया, इमातुल अज़ा अनि तरीक़ सदका, रास्ते से तकलीफ दह चीज का हटाना सदका है। जब दूसरों को तकलीफ देने वाली चीज रास्ते से हटाना सदका है, तो दूसरों को तकलीफ देने वाली चीज रास्ते में डालना, खड़ी करना, ये जो एक गुनाह है, जुर्म है, याद रखना। तो लिहाजा बचें, परहेज करें गलत जगह पार्किंग करने से, जिससे आपको भी तकलीफ, मुझे भी तकलीफ, और पता नहीं कितने लोगों को तकलीफ। और इसी तरह से हजरात, हमारे वो आमाल जिनसे एक दूसरे को तकलीफ पहुंचती है और एहसास बहुत कम होता है इन सब चीजों का, उसमें से क्या देखिए, इत्र, खुशबू लगाना, इत्र लगाना बहुत अच्छी बात है। प्यारे नबी को खुशबू बहुत पसंद थी, इत्र बहुत पसंद था। खुसूसन अगर जुमा का दिन है तो अच्छे कपड़े पहन, गुसल करके अच्छे कपड़े पहन के खुशबू लगा के मस्जिद आना चाहिए, बहुत अच्छी बात है। लेकिन खुशबू लगाते हुए सिर्फ अपनी पसंद नहीं, दूसरों की पसंद का भी लिहाज करना आपको बहुत जरूरी है। बास इत्र इतने स्ट्रांग होते हैं और उनकी बू आपको पसंद आई होगी, मुझे पसंद आई होगी, वो खुशबू अक्सर लोगों को पसंद नहीं आती। हम स्ट्रांग खुशबू लगा के मस्जिद में बैठ गए, उस खुशबू को सुन के हमारे दाएं जानिब के पांच मुसल्लियों को दर्द सर आ गया, बाएं जानिब के पांच मुसल्लियों को दर्द सर आ गया, ये बहुत होता है। याद रखिए, शरीयत ने हमें जो मिजाज अता किया है, हसास मिजाज अता किया है, बहुत दूर तक सोचना है हमें, हमारे किसी भी इकदाम से, किसी भी अमल से, किसी भी रवैये से कभी दूसरों को तकलीफ नहीं पहुंचनी चाहिए। मुसलमान का तारुफ यही है, मुसलमान की पहचान ही यही है, उसकी जात रहमत होती है, वो बाई से रहमत होता है, उसके रवैये से कभी किसी को तकलीफ नहीं, उसकी जबान से कभी किसी को तकलीफ नहीं पहुंचती, और उसके मामला से कभी किसी को तकलीफ नहीं पहुंचती, उसके लेन देन से कभी किसी को तकलीफ नहीं पहुंचती। वो जहां रहता है उससे मिलने वाला, उससे बात करने वाला हर एक अपने आप को खुशनसीब समझता है, ये इस्लामिक कैरेक्टर है। इसलिए जिंदगी में याद रखो, दूसरों को तकलीफ ना दो, कभी ना दो, कभी ना दो। और अगर हो गई कभी तकलीफ, हमसे पहुंच गई सामने वाले को, फौरन माजरत चाह लो, माफी मांग लो, और उसके बाद अपने आप का जायजा लेते रहो, मुहासबा करते रहो कि जो गलती एक बार हो गई दूसरी बार ना होने पाए, या दूसरी बार हो गई तो वो गलती तीसरी बार ना होने पाए। दूसरों को तकलीफ ना दो कभी। हाँ, लेकिन अगर दूसरों से तकलीफ मिल जाती है तो उसे सहना भी जो है ये बहुत बड़ी इबादत है। दूसरों को तकलीफ मत दो, लेकिन अगर दूसरों से तकलीफ मिल जाती है उसे सहना भी बहुत ही बाइस अजर व सवाब काम है। प्यारे नबी ने फरमाया, अल मुमिन अल्लजी युखालितु الناس ويصبر على اذاهم خير من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على اذاهم। वो मुसलमान
جو سب کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے، ملتا جلتا ہے، اور ان کی جانب سے ملنے والی تکلیفوں پہ صبر کر لیتا ہے، وہ بہت بہتر ہے اس مسلمان سے نہ جو دوسروں سے تعلقات رکھتا ہے، نہ دوسروں سے ملتا جلتا ہے، اور نہ ہی دوسروں سے ملنے والی تکلیفوں پہ صبر کرنے کا حوصلہ رکھتا ہے. پتہ چلا ہماری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، لیکن اگر دوسرا ہمیں تکلیف دے دے، اللہ کے لیے ہم برداشت کر لیں، اللہ کی نظروں میں ہم بہت محترم ہو جائیں گے، اللہ کی نظروں میں ہم بہت محبوب ہو جائیں گے، اللہ کی نظروں میں ہم بہت عظیم ہو جائیں گے. دنیا چاہے کچھ بھی کیوں نہ سمجھے، دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو یہ عظیم صفت دوسروں کو تکلیف نہ دینے کی، دوسروں کی تکلیف کا باعث نہ بننے کی اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ہم جانتے بوجھتے یا انجانے میں اگر کسی کو بھی کبھی تکلیف پہنچ گئی، رب العالمین فضل و کرم سے ہم سب کو درگزر فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.